پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، جے پی پولیس زندہ باد۔ آئی جی پی خیبر پختونخوا ڈاکٹر محمد نعیم خان کا افغان سرحد پر دور افتادہ پولیس پوسٹ مسکینی کا دورہ۔ آئی جی پی خیبر پختونخوا ڈاکٹر محمد نعیم خان اپنے دورے ملاگن کے دوران افغان سرحد کے ساتھ ڈسٹرکٹ لوئر دیر کے دور افتادہ پولیس پوسٹ مسکنی پہنچے اور سیکورٹی پر تعینات پولیس اہلکاروں سے ملاقات کی۔ انہوں نے پولیس اہلکاروں سے ان کی ڈیوٹی اور دیگر درپیش مسائل سے متعلق دریافت کیا۔ آئی جی پی خیبر پختونخوا پولیس نے پولیس چوکی کے نو تعمیر عمارت کے افتتاح کی تختی کی نقاب کشائی بھی کی۔ آئی جی پی نے جوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گھروں سے دور ان سنگلاخ پہاڑوں پر فرائض کے انجام دہی مشکل امر ہے، میں آپ کی حوصلے کی داد دیتا ہوں۔ فوج پر آ کر مجھے نہایت دلی سکون حاصل ہوا کہ اس دھرتی کے دلیر پولیس جوان سینہ تان کر کسی بھی ناخوشگوار حالات کی رونما ہونے سے پہلے انہیں ناکام بنانے کے لیے ہر دم تیار کھڑے ہیں۔ آئی جی پی نے پولیس جوانوں کو اپنے فرائض قوم کے توقعات کے مطابق ادا کرنے اور حب الوطنی اور ملک قوم کے بقا و سالمیت کے لیے اپنی آخری سانس تک ڈیوٹی انجام دینے کی ہدایات دی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ڈیل لوئر عارف شہباز وزیر نے آئی جی پی کو مجموعی سیکیورٹی صورتحال خصوصاً پاک افغان بارڈر ایریا کے حوالے سے نقشجات کی مدد سے تفصیلی بریفنگ دی، جس پر انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا۔